السلام علیکم، ولادت حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارکباد عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کو دل کی گہرائیوں سے پیش کرتا ہوں، اس کو قبول فرمائیں۔ یہاں صرف میں اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ فضائل امیر المومنین اس لمحوں میں بیان نہیں کیے جا سکتے، بس اتنا غور فرما لیں کہ حضرت علی کی ولادت کعبے میں ہوئی ہے۔ بیت اللہ شریف میں حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی ہے، وہ مکان کی عظمت مکین سے ہے، نہ یہ کہ مکان کی تعظیم کی جاتی ہے اور مکین کی حجو کی جاتی ہے، بلکہ مکان کی عظمت مکین سے ہے۔ اب غور فرمائیں، اللہ تو لا مکان ہے، اللہ کو مکان کی ضرورت نہیں ہے، تو اب اس بیت اللہ شریف میں کس نے قدم رکھا ہے؟ یعنی حضرت علی کی ولادت سے پہلے اور آج کی تاریخ تک کسی کی ولادت کعبے میں نہیں ہوئی ہے۔ یہ انفرادیت ہے حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ چنانچہ 13 رجب کو جب حضرت علی کی ولادت ہوئی، 16 رجب کو پیغمبر اسلام اپنے نصف نور کو لینے کے لیے چلے، اور جب بیت اللہ میں داخل ہوئے آغوش میں علی ولی کو لیا، علی ولی نے توریت، انجیل، زبور، قرآن کی تلاوت کی، اور جیسے یہ تلاوت تھی اس کے بعد پیغمبر اسلام نے علی ولی کا تعارف ان لفظوں میں کرایا کہ عین اللہ ہے، وجہ اللہ ہے، جنب اللہ، نفس اللہ، ید اللہ، قلب اللہ، مشیت اللہ، ارادت اللہ۔ اور جیسے ہی یہ تعارف ہوا، پھر پیغمبر اسلام نے کہا لحم کا لحمی، دم کا دمی، عزم کا عزمی، ارے کیوں نہ ہو، علی ولی کی نسبت دو سے ہے، نفس اللہ بھی ہے، نفس محمد بھی ہے، اور نفس ہی کے ذریعے تعارف کیا جاتا ہے۔ اس لیے پیغمبر اسلام نے پہلے عین اللہ الی آخری کہا، اور بعد میں لحم کا لحمی، دم کا دمی، عزم کا عزمی۔ اور پھر یہی پیغمبر اسلام نے کہا تھا اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا، پھر فرمایا انا وعلی من نور واحد، میں اور علی ایک ہی نور کے ہیں۔ اگر یہاں پر فضائل علی بیان کیے جائیں تو یہ فضائل علی نہیں ہے بلکہ فضائل پیغمبر اسلام ہے۔ پیغمبر اسلام کے فضائل اگر کوئی بیان کرنا چاہتا ہے تو قول پیغمبر اسلام ہے زین و مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب ان ذکرہ ذکری و ذکری ذکر اللہ، یعنی جو ذکر علی ہوگا تو وہی تو ذکر پیغمبر اسلام ہوگا۔ پیغمبر اسلام کی مد و ثنا اس وقت تک ناممکن ہے جب تک کہ نفس پیغمبر اسلام کی مد و ثنا نہ کی جائے۔ تو چنانچہ آخر میں پھر میں تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کو ظہور مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ جتنے اولیاء ہیں ان تمام اولیاؤں کا ولی ہے علی۔ یہ انفرادیت علی ابن ابی طالب کی کہ تب ساری دنیا میں یہ تاریخ کا جشن منایا جاتا ہے، اور دیگر جتنے بھی اولیاء ہیں آپ دیکھیں کہ وہ جس مقام پر رہتے ہیں وہ اسی مقام کی حد تک ان کی خوشی منائی جاتی ہے، وہ خروش نکالا جاتا ہے، مگر یہ کہ علی ابن ابی طالب یہ اولیاء اللہ کا ولی ہے۔ تو چنانچہ عالم اسلام کے جتنے بھی ممالک ہیں ہر ممالک میں علی ابن ابی طالب کے ظہور کے جشن منائے جا رہے ہیں۔ تو آپ تمام حضرات کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ تو جو ہے پہلے عام الفیل صاحب کی ہجری ہے، پھر عیسوی ہے، تو پیغمبر اسلام یکم عام الفیل کو پیدا ہوئے، اور چنانچہ جس وقت کے پیغمبر اسلام پیدا ہوئے تھے تو اس وقت فاطمہ بنت اسد رسول خدا کے چہرے کو دیکھا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ حضرت ابو طالب نے پوچھا تھا کہ تم یہ بار بار پیغمبر اسلام کو اتنا کیوں غور سے دیکھتی ہو؟ تو کہا اتنا حسین، خوبصورت آج تک میں نے کہیں نہیں دیکھا۔ تو چنانچہ حضرت ابو طالب نے کہا تھا مکمل 30 برس بعد تم کو بھی خداوند عالم ایسا ہی بیٹا عطا کرے گا۔ اسی لیے جب یہ 30 برس ہوئے، 30 عام الفیل کو حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی۔ آج صدیاں گزر گئے، تقریباً 1400 صدی سے زائد ہو گیا حضرت علی کی ولادت کی خوشی منائی جا رہی ہے۔